बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सादी, आप देख रहे हैं सादी व्लॉग। जनाब बहुत बहुत आप लोगों को भी मुबारक हो। हैप्पी मदर्स डे टू ऑल मदर्स, ऑल ब्यूटीफुल मदर्स, ऑल हार्ड वर्कर्स, ऑल ग्रेसफुल मदर्स। बट आप थोड़ा सा टाइम निकाल के थोड़ा सोचें कि आज हम सब अपनी माँओं को हैप्पी मदर्स डे तो बोल रहे हैं, लेकिन हमने कुछ ऐसा किया भी है कि वो एक्चुअल में हैप्पी हूँ हमसे। थोड़ा सा टाइम निकाल के ज़रूर सोचिएगा, क्योंकि हर साल मदर्स डे आता है और हम सब जो हैं वो बड़े जोश खरोश से हैप्पी मदर्स डे कहते हैं। हम तोहफ़ा लाते हैं, हम अपनी माँओं को देखते हैं कि वो खुश हो जाती हैं और फिर उसके बाद हम दोबारा अपनी ज़िंदगी में मगन हो जाते हैं। हमारी माएँ जो होती हैं, तो अगर हम हिसाब करें कि पैदाइश से लेकर अब तक उनकी खिदमत, उनका काम हमारे लिए, और सिर्फ पूरे साल में एक दिन, तो अगर आप कैलकुलेशन के माहिर हैं तो आप खुद सोच सकते हैं कि हमने उनसे 365 दिन साल की खिदमत ली है और हम उनको साल में सिर्फ एक दिन हैप्पी करना चाहते हैं। तो कौन ज़्यादा कामयाब है, हमारी मदर्स या हम? सोचिएगा ज़रूर इस बात पर, क्योंकि मदर्स जो हैं उनकी हमारे साथ एक खामोश कमिटमेंट होती है, और वो कमिटमेंट जो है वो उस वक्त शुरू होती है जबकि उन्हें हमारे दुनिया में आने का पता चलता है। जब उनको हमारे आने का पता चलता है तो असल में वो उनके लिए बहुत हैप्पी डे होता है, और वो वाकई खुश होती हैं कि उनके वजूद से एक और वजूद इस दुनिया में आने वाला है। उस वक्त उनकी फीलिंग ये होती है कि उसको वो अपने खून से सींच कर उस दुनिया में लाएंगी। उसके लिए वो इतना खुश होती हैं कि वो 9 महीने तक हर तरह की अच्छी बुरी चीज़ें, अपनी तबीयत की ख़राबी, और बाद दफ़ा तो कुछ ऐसी चीज़ें भी उनको लग जाती हैं जो सारी उम्र उनके साथ रहती हैं। यानी आप खुद सोचें, अगर कोई शख्स आपसे आपकी जायदाद में हिस्सा मांगे तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे कि आप दे देंगे खुशी खुशी? आप कहेंगे ना, भाई मेरी जायदाद है, मेरी प्रॉपर्टी है, मैं आपको क्यों दूँ? लेकिन माँ वो हस्ती है कि जिसकी बॉडी की प्रॉपर्टी में औलाद हिस्सेदार बन जाती है जब वो दुनिया में आ रही होती है, और माँ खुशी खुशी उसको अपना हिस्सेदार बना लेती है, और इस चीज़ पे माँ बहुत खुश होती है। उसके जिस्म की हर चीज़ जो होती है वो डिवाइड हो रही होती है आधी, यानी वो अपनी ताकत का समझ लें 50% जो है वो अपने बच्चे को दे रही होती है, और उसके साथ साथ वो ये मुशक्क़त भी करती है कि वो जैसे जैसे टाइम गुज़रता जाता है वो उसका बोझ उठा के, अगर सम टाइम देखें बेबी जो हैं वो 12 पाउंड के भी होते हैं, 6 पाउंड के भी होते हैं, 1 पाउंड, तो आप खुद सोचें कि हर वक्त 8 पाउंड या 12 पाउंड उठा के चलना, 9 मंथ में काम करना, अगर वो फुल टाइम वर्कर है, बाहर की जॉब भी करती है, तो बाहर का काम भी करना, घर का काम भी करना, तो आप क्या सोचेंगे? आप कर सकेंगे? हर आदमी जो है वो उससे बेज़ार हो जाएगा। लेकिन माँ वो वाहिद हस्ती है जो इस बोझ को बड़ी खुशी के साथ एक्सेप्ट करती है, अपनी बॉडी की प्रॉपर्टी में अपनी औलाद को हिस्सा देती है, अपने खून में उसका हिस्सेदार बनाती है, अपने सारे वाइटामिन्स मिनरल्स में उसको हिस्सेदार बनाती है, और उस वक्त वो वही चीज़ खाती है जो उसकी बॉडी को सूट करती है, उसकी बेबी को सूट करती है। और इस तरीके से वो खामोश मुआहदा जो है वो हम उसके प्रेग्नेंट होने के पहले दिन से शुरू हो जाता है, जो कि उसकी ज़िंदगी के आखिरी लम्हों तक वो निभाती रहती है, और हम साल में सिर्फ एक दिन उसको हैप्पी करना चाहते हैं। सोचिएगा ज़रूर। फिर जब 9 महीने गुज़र जाते हैं और अब हम दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं, यानी 9 महीने हमने उसे वज़न उठाने पे मजबूर किया, खाने ना खाने पे मजबूर, डिफरेंट बीमारियों से वो लड़ी। उसके बाद हम दुनिया में आ गए, उसकी ज़िम्मेदारियाँ पहले से ज़्यादा बढ़ गई। पहले तो वो हमें अपने अंदर उठा के चलती थी, अब उसको बाहर भी चीज़ें देखनी है। हम बेवक्त जागते हैं, रातों को जागते हैं, दिन में सोते हैं, और वो रात को हमारे साथ जागती है और दिन में काम भी करती है। तो ये तो उसका एक बहुत बड़ा एहसान था हमारे ऊपर कि हमारी दिन की ज़रूरियात भी वो जाग कर पूरी कर रही थी, और हमारी रात की ज़रूरियात भी उसने जाग के पूरी की। कुरान पाक में इसलिए कहा गया है ना कि माँ के पैरों तले जन्नत है। लेकिन ये वो खामोश मुआहदा है जो उसने पैदाइश के पहले दिन से हमारे साथ किया था कि वो अपनी हर सब कुछ, अपनी सारी चीज़ें हमारे लिए कुर्बान कर देगी, लेकिन हमें परेशान नहीं देखेगी।
لیکن ہمیں صرف ہنستا ہوا دیکھنا چاہے گی. ہمارا اٹھا ہوا پہلا قدم اس کی خوشی کا باعث بنے گا. ہمارا کھایا ہوا پہلا لقمہ اس کی خوشی کا باعث بنے گا. ہم نے جب پہلی دفعہ ماں کہا ہوگا وہ خوش ہوئی ہوگی. حالانکہ اس وقت نہ اس وقت کسی نے مدرس ڈے کہا، نہ کسی نے تحفہ دیا، لیکن ہماری جسم کی یا ہمارے بڑھتے ہوئے نشو نما پاتے ہوئے بچوں کی جو پہلی چیزیں تھیں وہ ماں کو بے حد خوش کر دیتی ہیں. وہ اپنی ساری پریشانیاں بھول جاتی ہے، وہ اپنے سارے دکھ بھول جاتی ہے ہمیں صرف ہنستا ہوا دیکھ کر، صرف ہمیں بڑھتا ہوا دیکھ کر. کبھی اس کو یہ پریشانی لاحق ہوتی ہے کہ ہم نے اسکول جانا ہے، ہم نے کیا لنچ لے کے جانا ہے، ہم کھا رہے ہیں نہیں کھا رہے، ہمارا وزن بڑھ رہا ہے نہیں بڑھ رہا، ہم صحیح طریقے سے ہماری نشو نما ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، کہیں ہم غلط بچوں میں تو نہیں بیٹھ رہے. دنیا میں آنے کے بعد ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ سوچیں اور فکریں بھی اس کے لیے بڑھ جاتی ہیں. بیٹیوں کی پریشانیاں الگ ہوتی ہیں، بیٹوں کی الگ ہوتی ہیں. بیٹوں کو ڈفرینٹ طریقے سے ریز کرنا ہے، بیٹیوں کو ڈفرینٹ طریقے سے ریز کرنا ہے. لیکن ہم ایک بچے کی صورت میں ہر اس چیز سے ڈینائی کرتے ہیں جو اس وقت وہ ہمارے ساتھ کر رہی ہوتی ہے. ہم ہر اس چیز کو اپنا حق سمجھ کر لے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری پیدا کرنے والی جو ہے وہی ہماری ذمہ دار ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. اللہ نے قرآن پاک میں اس لیے ماؤں کا بہت حق رکھا ہے. اللہ نے کہا ہے کہ اولاد کے اوپر ماں باپ کی ذمہ داری ہے. ماں باپ کو اف بھی نہ کہو. لیکن جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں تو ہم اف کے ساتھ ساتھ ایسی بہت ساری باتیں کر دیتے ہیں جو ان کے دلوں کو توڑ دیتی ہے. لیکن پھر وہ اپنی ماں ہونے کا احساس کرتی ہے، پھر وہ ہر چیز معاف کر دیتی ہے، اور پھر وہ اپنی اولاد کے لیے دعا گو ہو جاتی ہے. کبھی ہم نے سوچا بھی نہیں کہ ہم جب تک ہمارے ماں باپ زندہ ہوتے ہیں ان کی دعائیں ہمیں کس طریقے سے کہاں بچا رہی ہوتی ہیں. حالانکہ ہم اس وقت بھی انہیں سال میں صرف ہیپی مدرس ڈے کہہ رہے ہوتے ہیں. تو کیا ایک ایسی شخصیت جو پیدائش سے لے کر اپنی وفات تک ہمارے خاموش معاہدے سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، کیا وہ اس قابل ہے کہ ہم صرف اسے سال میں ایک بار ہیپی مدرس ڈے کہیں؟ ہم نے بچپن میں اسے کتنا ستایا، ہم نے اسے کس قدر پریشان کیا. کبھی ہمارے دوستوں کی وجہ سے وہ پریشان ہوئی، کبھی ہمارے کوسچنس کی وجہ سے وہ پریشان ہوئی، کبھی ہم نے شرارت میں گھر گندا کر دیا، اس نے صاف کیا. لیکن ہم کبھی اس چیز کو ریئلائز نہیں کرتے اس وقت تک جب تک کہ ہم پریکٹیکلی خود ماں اور باپ کے زمرے میں نہیں آ جاتے. بہن بھائیوں کی صورت میں، لڑائیوں کی صورت میں کبھی ہم نے سوچا کہ ہم نے کس طریقے سے اپنے پیرنٹس کو پریشانی کی حالت میں ڈالا. کبھی ہم اپنی ایکٹیویٹیز سے ان کو پریشان کرتے ہیں، کبھی نہ پڑھ کے پریشان کرتے ہیں، کبھی خراب دوستوں سے پریشان کرتے ہیں، کبھی ان کی باتوں کو نہ مان کر انہیں پریشان کرتے ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہماری لائف ہے، کوئی ہمارے اوپر کچھ کہنے والا نہیں ہے. اللہ نے ہمیں اپنی لائف دی ہے بس اب. لیکن ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ یہ ماں ہی تھی جو ہمیں اس دنیا میں لے کر آئی. یہ ماں ہی تھی جس نے ہمیں ہر مشکل سے بچایا، جس نے راتوں کو جاگ کر ہمارے کمزور وجود کو اتنا بڑا کیا کہ آج ہم اس کے سامنے زبان درازی کرنے کے قابل ہیں. تو کیا یہ مائیں اس قابل ہیں کہ انہیں صرف سال میں ایک دفعہ ہی ہیپی مدرس ڈے کہا جائے؟ پورے سال ان کی خدمت ہم سب پر فرض ہے. ہمیں اللہ نے کہا ہے کہ اپنے ماں باپ کو اف نہ کہو، اور جن کے ماں باپ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت کی دعا بھی ان کے اوپر فرض قرار دی گئی کہ آپ اپنے ماں باپ کے لیے، اور حتیٰ کہ قرآن پاک میں بتایا گیا ہے. لیکن ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب تک ہمارے ماں باپ زندہ ہوتے ہیں ہم ان کو صرف ہیپی مدرس ڈے، ہیپی فادرس ڈے کہتے ہیں، اور اس کے بعد اپنی دنیا میں مگن ہو جاتے ہیں؟ جبکہ قرآن پاک میں بار بار ہمیں احساس دلایا جاتا ہے تمہارے ماں باپ تمہاری جنت ہے. تمہیں ایون حج کا ثواب بھی ملتا ہے جتنی بار تم ماں کی طرف، باپ کی طرف پیار سے دیکھتے ہو، اور اس کے ساتھ جو تم نے معاہدہ کیا وہ دنیا کی وہ اپنی آخری سانس تک وہ نبھا رہے ہیں. تو پھر ایسا کیوں ہے کہ ہم صرف ایک سال میں ایک دفعہ ان کو ہیپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ جب تک وہ زندہ ہیں ان کی قدر کریں، جب تک وہ حیات ہیں ان سے دعائیں لیں. جس دن وہ دنیا سے چلے جائیں گے آپ کے اوپر سے ایک گھنا سایہ دار درخت ہٹ جائے گا، اور دنیا کی مصیبتیں اس طریقے سے آپ کے سروں پر حملہ آور ہوں گی کہ آپ پریشان ہو جائیں گے. پھر اس وقت آپ پیار سے ماں کو بلا بھی نہیں سکیں گے، کیونکہ ماں اس وقت ساری دنیا کی پریشانیوں سے دور آرام دہ اپنی قبر میں سو رہی ہوگی، جہاں لیکن ہو سکتا ہے وہ وہاں بھی ہماری وجہ سے بے چین ہو، کیونکہ ہم اس کی ذات کا حصہ ہے، اس کا خون ہمارے اندر دوڑ رہا ہے.
تو ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا میں جب تک ہماری ماں اور باپ زندہ ہیں ہم ان کی قدر کریں، ہم ان سے محبت کریں، سال میں ایک دن کو صرف اس کا معیار نہ بنائیں، کیونکہ گوروں کے پاس تو ٹائم نہیں ہوتا، ہمارے پاس تو اللہ نے ہمیں بار بار سمجھایا ہے کہ اپنے ماں باپ کی قدر کرو، اپنے ماں باپ سے محبت کرو اور ان کو خوش رکھو، کیونکہ اگر وہ تمہارے پاس سے چلے جاتے ہیں تو تمہارے پاس سے بہت بڑی بلیسنگ چلی جائے گی اور دنیا میں کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہوگا، کیونکہ سب سے سچا رشتہ صرف اور صرف ماں باپ کا ہے۔ اقبال نے بھی کیا خوب کہا ہے کہ جب تک حیات تھی تو قدر نہیں ہوئی، جب وہ چلی گئی تو قدر ہو گئی۔ تو آپ لوگ اس چیز سے بچیں، زندگی میں ہی ان کی قدر کریں، ان سے محبت کریں اور سال میں ایک دن کا انتظار نہ کریں۔ اللہ پاک سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے اور جن کے ماں باپ دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔